नरेंद्र मोदी के सारे सपने टूट गए। जो तीसरी दफ़ा वज़ीर आज़म बनने का ख्वाब था वो भी चिकनाचूर। बीजेपी के अंदर शदीद किस्म का जो है वो मायूसी की लहर दौड़ गई। नरेंद्र मोदी इलेक्शन वोटिंग से 45 घंटे पहले कहाँ गायब रहे, क्या करते रहे, किस तरह का चिल्ला काटा, पूरी दुनिया इस पर हैरान। सुनकर यकीनन आप भी हैरान होंगे। एक और अहम बात कि भारतीय साबिक वज़ीर आज़म के कातल का बेटा भारी अक्सरियत से जीत रहा है। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं मारगला न्यूज़। उम्मीद है आप खैर होंगे, खुश खुर्रम होंगे। हमारे नए देखने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। आप जानते हैं कि भारतीय इलेक्शन के इंतखाबी नतायज जो है वो आ रहे हैं और अब तक जितने नतायज आ चुके हैं वो नरेंद्र मोदी के लिए एक डरावना सपना बन गए हैं। किस तरह बन गए हैं कि इलेक्शन से कबल जितने भी पोलिंग सर्वे थे उनके मुताबिक नरेंद्र मोदी की जमात भारतीय जनता पार्टी जो है वो 400 से ज़ायद सीटें जो है ना वो ले रही थी। अब तक जो है वो तकरीबन 291 सीटों पर आगे है, जबकि उसके ताक़ब में उनका जो कांग्रेस इत्तेहाद है वो 234 सीटों के साथ मौजूद है। जबकि मुख्तलिफ रियासतों में भी इंतखाबी नतायज जो हैं वो बीजेपी के ख़िलाफ़ आ रहे हैं। तो दोस्तों और साथियों, हम आपको उन पॉइंट्स की तरफ जाने से पहले कि नरेंद्र मोदी ने इंतखाब से पहले 45 घंटे पहले क्या किया या कौन सी भारतीय वज़ीर आज़म का बेटा के कातल का बेटा जीत रहा है, उससे पहले हम आपको ये ज़रूर बताएंगे कि जितने भी इंतखाबी प्री पोल सर्वे थे सारे गलत साबित हो गए। उन सर्वे के मुताबिक भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को 400 से ज़ायद सीटें जो है ना वो दी जा रही थी और बड़ी भारी अक्सरियत के साथ वो तीसरी दफ़ा वज़ीर आज़म मुंतखब होकर पंडित जवाहरलाल नेहरू का रिकॉर्ड बराबर करने के ख्वाब देख रहे थे। लेकिन उनके ये ख्वाब चिकनाचूर होते नज़र आ रहे हैं कि शायद ही वो इस वक्त तीसरी दफ़ा भारत के वज़ीर आज़म बन सकें। दोस्तों और साथियों, आप जानते हैं कि बीजेपी का जो वोट बैंक है वो इंतहा पसंद हिंदुओं पर मुश्तमिल है ज़्यादातर, और उनका वोट बैंक जो है वो एक तो अक़लीतों के ख़िलाफ़ एक्शन और ख़ासकर मुसलमानों और फिर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत की फ़िज़ा जो है उस पर उस्तवार है। जब भी इलेक्शन आता है तो बीजेपी की जो इलेक्शन मुहिम होती है उसमें टारगेट पाकिस्तान को किया जाता है, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नफ़रत को मज़ीद उभारा जाता है और इसी तरह जो अक़लीतें हैं और हिंदू जो मज़हब के पैरोकार हैं उनमें जो निचली ज़ात के हिंदू हैं उनके ख़िलाफ़ नफ़रत को हवा दी जाती है। इसी तरह जो मज़ीद दूसरी अक़लीतें हैं जिनमें क्रिश्चियंस हैं और सिख जो है मज़हब के जो पैरोकार हैं उनके ख़िलाफ़ जो नफ़रत की हवा को परवान चढ़ाकर जो इंतहा पसंद हिंदू हैं उनके वोटों की अक्सरियत पर अपने इक़्तिदार का रास्ता जो है वो हमवार किया जाता है। लेकिन शायद इस दफ़ा वो तीर जो है वो कारगर साबित नहीं हो सका, वो निशाने पर नहीं लग सका कि भारतीय अवाम शायद अब ज़्यादा बेहतर अंदाज में ये समझना शुरू हो गए हैं कि उनको सिर्फ मज़हब के खुशकुन नारों के पीछे लगाकर जो है वो उनके वोट छीने जाते हैं, जबकि तरक्की का या पायदार जो तरक्की का अमल होता है उसका पैमाना जो है वो पूरा नहीं किया जाता। आपको पता है कि बीजेपी ने शाइनिंग इंडिया का जो एक नारा दिया था वो कितना को कामयाब हुआ है, कितना को पॉपुलर हुआ है। वो इन 2 टेनोर में 10 साल भारतीय वज़ीर आज़म रहने के बावजूद जो है इंडिया उस मकाम तक नहीं पहुंच सका जिसके ख्वाब भारतीय जनता पार्टी ने अपनी आवाम को दिखाए थे। तो दोस्तों और साथियों, ये जो थे इंतखाबी सर्वे इनमें एक और बड़ी दिलचस्प बात थी। वो जब ये किया गया कि भारतीय जो जनता पार्टी है वो बड़ी भारी अक्सरियत से जीत रही है, तो उसमें एक और बड़ा अहम जो है वो काम हुआ कि भारत के अमीर तरीन शख्स जो है इस वक्त गौतम अडानी जो है उनकी जो उनके स्टॉक्स थे उनमें एक दिन में ही 20 अरब डॉलर के स्टॉक्स का इजाफा हुआ जनाब। जी हाँ, 20 अरब डॉलर। ये मेरे लिए भी बड़ा हैरानकुन था कि उनके स्टॉक्स में एक दिन भारतीय सिर्फ जनता पार्टी की जीत की जो पेशगोई की गई थी उससे
جبکہ دوسری طرف کیا ہوا کہ جب یہ انتخابی نتائج اس طرح کے آنا شروع ہوئے تو انڈیا سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی آج کے دن تک جو ہے نا، وہاں پہ بالکل مندے کا عالم جو ہے نا وہ نظر آ رہا ہے اس وقت۔ تو دوستوں اور ساتھیوں، منقسم قسم کا جو مینڈیٹ مل رہا ہے، اس حوالے سے راجیو گاندھی نے جو ہے وہ اپنے حالیہ بیان میں، ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کا بیان منظر عام پر آیا کہ وہ الیکشن میں جو نتائج آ رہے ہیں اس سے مطمئن بھی ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ انتخابی نتائج کا عمل یہ بتا رہا ہے کہ عوام اب بھارتیہ جنتا پارٹی کے جو کھوکھلے نعرے تھے ان کو سمجھ چکے ہیں، اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ وہ اگلے کل تک جو ہے وہ اپنے جو ان کا کانگریس اتحاد ہے ان کے اتحادیوں سے مل کر اگلے لائحہ عمل کا وہ اعلان کریں گے۔ تو دوستوں اور ساتھیوں، اب آتے ہیں کہ جو نریندر مودی ہے وہ الیکشن سے 45 گھنٹے پہلے کہاں چلے گئے تھے؟ جی ہاں، یہ بھی ایک الیکشن سٹنٹ تھا جو ابھی جیسے میں نے کہا نا کہ انتہا پسند جو ہندو ہیں، جو مذہب نواز ہندو ہیں ایک طرح سے، ان کے ووٹ کو کھینچنے کے لیے وہ کیا تھا کہ وہ جو ہے بھارتی ریاست جو ہے اتر پردیش، اس کے شہر کنیا کماری میں ایک پہاڑ ہے جسے ہندو برادری جو ہے، ہندو بھائی جو ہے نا وہ بڑا مقدس مانتے ہیں، وہ اس کی چوٹی پر چلے گئے تھے جناب۔ وہاں انہوں نے ایک چلہ کیا 45 گھنٹے کا، یا مراقبہ کہہ لیں اسے، کچھ بھی کہہ لیں، اور اپنے جو ووٹرز تھے اس طرح کے ان کو یہ تاثر دیا کہ ایک بڑا مذہبی ٹچ ہے جو مجھے ایک طرح سے میں کر رہا ہوں، جو میری جیت کے لیے فیصلہ کن کردار ادا کرے گا۔ ان 45 گھنٹوں میں نریندر مودی صاحب نے نہ تو کسی سے بات چیت کی، نہ کسی سے کوئی رابطہ کیا، اور نہ ہی ان 45 گھنٹوں میں نریندر مودی صاحب نے کوئی چیز کھائی یا کچھ پیا جناب۔ تو یہ انہوں نے ایک طرح سے ایک وہ بھی سٹنٹ کھیلا تھا کہ وہ جو ان کے انتہا پسند ساتھی ہیں، جو مذہبی جنونی ہندو ان کا ووٹر ہے، جو ان سے یہ مطالبہ کرتا تھا جی کہ ہمیں نہ روٹی چاہیے، نہ کپڑا چاہیے، نہ مکان چاہیے، نہ کوئی اور سہولت چاہیے، ہمیں صرف مندر چاہیے۔ تو وہ اس طرح کے لوگ جو تھے، ان کا ووٹ بینک جو بہت سارا انہی پر استوار ہے، تو ان کو اس نے اٹریکٹ کرنے کے لیے اس طرح کا ایک یہ سٹنٹ جو ہے نا وہ کھیلا، لیکن لگتا ہے کہ یہ بھی ان کے کام نہیں آیا، کیونکہ لوگ بہت دیر جو ہے وہ کسی چیز سے پاگل نہیں بنتے۔ تو یہ ان کا سٹنٹ جو تھا کنیا کماری میں ایک پہاڑ کی چوٹی پر جانے کا اور چلہ کاٹنے کا، مراقبے میں جانے کا، یہ بھی ان کا ایک طرح سے جو ہے نا وہ فیل ہو گیا۔ اب ایک اور پوائنٹ جو میں نے بیان کیا تھا کہ بھارتی وزیر اعظم کے قاتل کا بیٹا، جی ہاں، بھارتی وزیر اعظم اندرا گاندھی جو 2 دفعہ بھارت کی وزیر اعظم رہی ہیں، ان کے صاحبزادے راجیو گاندھی بھی جو ہے وہ بھارت کے وزیر اعظم رہے ہیں، اور دونوں ماں بیٹا ناگہانی موت کا شکار ہوئے تھے۔ اندرا گاندھی کو 31 اکتوبر 1984 میں دلی میں اس وقت قتل کر دیا گیا جب وہ اپنے گھر سے نکل رہی تھی، اور ان کے جو 2 قاتل تھے وہ دونوں سکھ قاتلین تھے جناب۔ وہ ان کے جو پرسنل باڈی گارڈز تھے ان میں شامل تھے۔ انہوں نے جو گولڈن ٹیمپل میں آپریشن کیا گیا تھا بھارتی سرکار کی طرف سے، اس کے غصے میں اس کا بدلہ لینے کے لیے بھارتی وزیر اعظم کو انہوں نے قتل کیا تھا۔ اب اس میں اب ان کا جو قاتلوں میں سے ایک بینت سنگھ جو تھے، ان کا بیٹا اس وقت سربجیت سنگھ جو ہے وہ فرید کوٹ پنجاب سے الیکشن لڑ رہے ہیں، اور اس وقت اب تک کے اطلاعات کے مطابق جب میں یہ ریکارڈ کر رہا ہوں ولاگ، وہ 48,000 ووٹوں کی برتری سے وہ جیت رہا ہے۔ جی ہاں، اندرا گاندھی کے قاتل کا بیٹا سربجیت سنگھ 48,000 ووٹوں کی برتری سے اس وقت وہ جیت رہا ہے۔ تو یہ ایک بڑا اہم پہلو ہے کہ بھارتی جو حکمران ہیں، جو وفاق میں بیٹھے حکمران ہیں، وہ لوگوں میں وہ کتنے کو مقبول ہیں، وہ کس طرح بھارت کو مختلف سطح پہ تقسیم کرتے ہیں، اقلیتوں کے خلاف ان کے اقدامات ہوتے ہیں، اگر وہ سکھ ہوں، عیسائی ہوں، یا دوسری ریاستوں میں چھوٹی جاتی کے ہندو ہوں، سب کے خلاف انہوں نے جب نفرت کا محاذ کھولا ہوا تھا، کسی کو مذہبی آزادی حاصل نہیں تھی، تو اس کے خلاف جو بھی ایکشن ہوا، آپ دیکھ لیں کہ پبلک اس کو کتنا چاہ رہی ہے کہ انہوں نے اندرا گاندھی کے قاتل کا جو بیٹا ہے وہ اس وقت بھاری اکثریت سے جیت رہا ہے۔ تو دوستوں ساتھیوں، یہ تھی۔ اسی طرح راہل گاندھی جو ہے دوسری طرف وہ 2 سیٹوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، وہ راجیو گاندھی کے صاحبزادے ہیں، اور اس وقت وہ کانگریس کو ہیڈ بھی کر رہے ہیں۔ وہ 2 سیٹوں سے، وہ ایک جو سیٹ ان کی ویاناڈ جو ہے ان کی سیٹ، وہاں سے وہ 2 لاکھ کی برتری سے جیت رہے ہیں، اور رائے بریلی سے جو سیٹ ہے وہاں پہ 1 لاکھ کی برتری سے اس وقت وہ جیت رہے ہیں۔ تو یہ مختلف طرح کے نتائج ہیں کہ بھارت میں کوئی ایک جو ریاست ہے، کوئی ایک خطہ کسی طرح سوچ رہا ہے، دوسری طرف جائیں تو وہ خطہ کسی طرح سوچ رہا ہے۔
تو دوستوں اور ساتھیوں، جمہوریت جو ہے وہ اسی چیز کا نام ہے کہ جو بھی جس کی رائے ہو وہ اپنی رائے کا کھل کر اظہار کرے، خواہ وہ ووٹ کے ذریعے ہو یا قلم کے ذریعے ہو یا زبان اور بیان کے ذریعے۔ تو ہم آپ کو فردر بھی اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے کہ اس وقت بھارتی حکومت میں بننے کے کس گورنمنٹ میں آنے کے کس جماعت کے کتنے چانس ہیں، ہم آپ کو اس حوالے سے فردن اپڈیٹ جو ہے نا وہ دیتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، اگلے ویلاگ تک کے لیے شہزاد چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔